آ گئے، پہنچ گئی خیریت سے۔ یہاں تو کنڈیشن ایسی ہے کہ ابھی بھی ہلکی بارش ہو ہی رہی ہے، کیونکہ پورے راستے میں کہیں رکی ہوئی ہے تو کبھی بارش ہو رہی ہے۔ ابھی بھی یہ کنڈیشن ہے ماشاء اللہ، اور دعا کریں سارے ملک میں ہی، کیونکہ پورے ایشیا میں بارشوں کا سلسلہ شروع ہو تو دعا میں یاد رکھیں۔